السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ سب؟ ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ سو آج ہم آئے ہیں ذائقہ ریسٹورنٹ پشاور۔ سو آج ہم آپ کو سکھائیں گے کہ پورے دمبے کو عربک سٹائل میں کیسے بناتے ہیں اور اس کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ ہمارے ساتھ اس ویڈیو میں آخر تک رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو پھر چلے شروع کرتے ہیں۔
Ya cerró. Soy.
نعم فريد شيء بقري كيوزي فريد لا صحيح كم سيرتي على بكار؟ نيفا
हाथ से बना हमारा दूर से बनाते हैं। Se você for essa marca. Tá tudo. Ainda se pisa aqui, ainda se manda pisa aqui. ولا داشتك انا الرب انا ولا رجع ده ولا